अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू टुनाइट विद नजम सेठी। मैं हूं मुनीब फारूक और मेरे साथ मौजूद हैं नजम सेठी साहब। नाज़रीन, आज का ये प्रोग्राम जब इसको हम कंपाइल करें तो बहुत से इश्यूज ऐसे थे जिनको एड्रेस करना बहुत ज़रूरी था। अगर आप पिछले 4 दिनों का जायज़ा लें तो जुमेरात की रात से पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे क्राइसिस जो थे वो सामने आए। एक ऐसा क्राइसिस था जिसको हम कानूनी या आइनी क्राइसिस कहते हैं, जो कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक एक्टिविटी शुरू हो गई रात को, उसके बारे में भी हम बात करेंगे आज। और उसके बाद अगर देखा जाए तो सियासी बहरान भी था, क्योंकि नवाज शरीफ साहब की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कल लंदन से हुई जिसमें उन्होंने बड़ी दो टोक अल्फाज में आसिफ अली जरदारी साहब पे बहुत तनकीद की। उसके बाद अगर देखा जाए तो इसी अरसे में PS 94 के इंतखाबात हो रहे थे कराची में, जहाँ पर फिर लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन भी बहुत बढ़ गई और जिसके नतीजे में अगर देखा जाए तो तकरीबन अभी तक कोई 40 से ज़ायद जो मासूम जानें हैं वो ज़ाया हो चुकी हैं कराची के अंदर। सबसे पहले तो हम कंडेम करते हैं इस फोरम से, मैं, सेठी साहब, हमारा पूरी दुनिया न्यूज़ की टीम, कि जो मासूम जानें ज़ाया हुई हैं कराची के अंदर, और हर स्टेज के ऊपर हम इसे कंडेम करते हैं, क्योंकि किसी भी सूरत में किसी मासूम शहरी, किसी पाकिस्तानी का खून जब ज़ाया होता है इस तरह से नाहक, तो डेफिनेटली वो एक बड़ी ही दुख की बात है पाकिस्तान के लिए। नाज़रीन, इसके हवाले से बहुत से सवालात जन्म ये लेते हैं, और सबसे बुनियादी सवाल है कि ये एक जगह इकट्ठी क्यों हो गई तमाम बातें, ख़ास तौर पे एक कानूनी और एक सियासी बहरान, ये इकट्ठा क्यों हो गया। नवाज शरीफ साहब ने इतनी हार्ड लाइन जरदारी साहब के खिलाफ क्यों ली, जबकि कराची के अंदर एक ऐसी सिचुएशन पैदा हो गई जब गवर्नर सिंध जनाब इशरत लिबास साहब इस्लामाबाद कल तशरीफ ले आए और उनके पास उनका इस्तीफ़ा मौजूद था, जो कि उन्होंने पेश भी किया आसिफ अली जरदारी साहब को, जिसको आसिफ अली जरदारी साहब ने एक्सेप्ट नहीं किया। आज रहमान मलिक साहब जैसे वो हमेशा जाते हैं, आज भी 9-0 गए, वही जैसे कहते हैं राजो न्याज हुआ, बातें हुई आपस में और कहा गया जी कि हम विल डील विद एवरीथिंग विद आयरन फिस्ट। लेकिन ये बहुत पहले भी हो चुका है, इस तरह के प्रेसिडेंट मौजूद हैं, लेकिन हर दफ़ा कोई खातिर खा नतायज सामने नहीं आते। जो और ख़ास तौर पर ये मैं यहाँ बताता चलूँ कि जुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब जब कल प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो उन्होंने कहा कि मेरे पास कोई ऐसा मैकेनिज़्म नहीं है और कि जिससे ये मैं इन किलिंग्स को ख़त्म करा सकूँ, और उन्होंने ये भी कहा कि तमाम जो जमातें हैं, तमाम लोग इसके ज़िम्मेदार हैं। अब समहाउ ये इंटरकनेक्टेड बातें हैं, तो सेठी साहब से इस डिस्कशन का आगाज़ करते हैं। सेठी साहब, वी हैव अ लॉट ऑन द टेबल, वी ऑलवेज डू एक्चुअली। तो मेरे ख्याल में सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात, जो अहम बात है, वो कराची की सिचुएशन है, और जिस तरह से किलिंग्स हुई हैं हम पहले भी बात करते रहे हैं। मेरे ख्याल में कराची के हवाले सबसे पहले बात की जाए। ज़रूर। रेड्डी साहब, इस मौके पर और इस तरह कराची के अंदर किलिंग्स होना और इतनी अमवात होना कि 48 घंटे या उससे कुछ ज़्यादा के टाइम में 40 से ज़्यादा लोग जो हैं वो जाँ बहक हो चुके हैं, और इनोसेंट लोग, आम लोग, कॉमनर्स जो हैं, सबसे पहले ये रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, किसकी है, ये क्या हो रहा है? देखिए, जब भी ये पहली दफ़ा तो नहीं है ना ऐसे हुआ, कराची में किलिंग्स जारी हैं। बिल्कुल। और किसी दिन 8, किसी दिन 5, किसी दिन फिर 2 दिन ज़्यादा हो जाती हैं, फिर थोड़ी देर के लिए सांस लोग लेते हैं, फिर शुरू हो जाता है। दिलचस्प बात यह है कि मेरे लिए जो दिलचस्प बात है, 2 बातें हैं इसमें, इनफैक्ट 3 बातें। आमतौर पर मैं कहता हूँ 2 बातें, आज कहता हूँ 3 बातें। एक ये कि एक बाई इलेक्शन हो रही थी जिसमें कोई गालबन 70% टर्नआउट था, और ANP ने उसकी बॉयकॉट किया, और MQM ने 91,000 वोट लिए, स्ट्रेट फॉरवर्ड। तो ये कहना कि शायद ये ब्लड शेड या ये सारा कुछ इसका कोई लिंक उसके साथ था, अगर तो मैं 40% टर्नआउट होता और ANP का बॉयकॉट क्रूशल होता तो फिर तो शायद आप कह सकते थे, मगर अगर ANP ने बॉयकॉट किया और वहाँ 70% उनको वोट मिल गया, टर्नआउट हो गया, और उसमें से 90% इनको मिल गया, तो मैं समझता हूँ शायद वो इतनी अहम बात नहीं थी। अब आप आगे आइए कि उसके साथ साथ एक और बहरान इस्लामाबाद में चल रहा था, जो कि सुपीरियर जुडिशरी और हुकूमत के दरमियान था। आपने देखा जुमेरात के रोज़ कितने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डेवलपमेंट्स हुई, जिस पर अभी हम बात करते हैं। एग्जैक्टली क्या हुआ, कैसे हुआ, क्यों नहीं हुआ, और अटेंशन कराची से हट के उस तरफ चला गया। जब ऐसे लगा कि वहाँ कुछ सेटलमेंट होने वाली है, या वहाँ पीछे डिनाइल्स आने शुरू हो गए, ऐसे लगा शायद क्राइसिस जो है वो पास हो गई, तो फिर आपने देखा कि फिर कराची की तरफ तवज्जो हमारी, टेम्परेचर वहाँ बहुत हाई हो गया, और उसमें गालबन सिंध के जुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब, उन्होंने ये बयान दिया कि इसमें सारी पार्टीज़ मुलव्वस हैं और सबकी जिम्मेदारी है।
تو ظاہر ہے انہوں نے اپنے آپ کو بھی ایکسکلوڈ نہیں کیا. یہ بڑا ایکسٹرا آرڈنری اسٹیٹمنٹ تھا کہ یہ نہیں کہا انہوں نے کہ یہ ایم کیو ایم نے کیا, اے این پی نے یہ نہیں کہا کہ یہ ایم کیو ایم نے کیا, ایم کیو ایم نے یہ نہیں کہا کہ یہ اے این پی نے کیا. پیپلز پارٹی نے, جو کہ سینٹر میں ہے, وہاں ایک طرف ایم کیو ایم, ایک طرف اے این پی, پیپلز پارٹی سینٹر میں ہے, گورنمنٹ لیڈ کر رہی ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ جی سب ہم لوگ انوالوڈ ہیں. اب جب ہم کراچی میں فون کرتے ہیں لوگوں سے, دوستوں سے پوچھنے کے لیے کیا ہو رہا ہے, وہ کہتے ہیں ان پارٹیز کے علاوہ لینڈ مافیا بھی چل رہی ہے, ان کے بھی اپنے اپنے انٹرسٹ ہیں. تو کراچی کی سچویشن کمپلیکیٹ ہو جاتی ہے. مگر یہ کہنا کہ سارے انوالوڈ ہیں, یہ سگنیفیکنٹ ہے, امپورٹنٹ بات. جب آپ ایم کیو ایم سے بات کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ حقیقی کے ایلیمنٹس بھی ایک دم ایکٹیو ہو گئے ہیں اور وہ بھی انوالو ہو گئے ہیں. اب حقیقی کا تعلق پیپلز پارٹی کے ساتھ آتا ہے, بیکاز پیپلز پارٹی کی اپروول کے بغیر یا ان کی نوڈ کے بغیر حقیقی کا ایکٹیو ہونا وہ ممکن نہیں ہے, کیونکہ حقیقی اس وقت ان کے جو لیڈرز ہیں وہ پیپلز پارٹی کی کسٹڈی میں ہیں. اور اگر حقیقی کچھ چیز کرتی ہے تو وہ ظاہر ہے لوکل کنڈیشنز اپنی جگہ پہ, مگر وہ جو سندھ کی پروونشل کنڈیشنز ہیں اس کا بھی اثر ہوتا ہے. اچھا, اب تو یہ ایک طرف یہ ایکسٹرا آرڈنری کہ ساتھ ساتھ یہ چل رہا ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ سارے انوالوڈ ہیں, اور ان کو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ میرے پاس میکنزم کوئی نہیں ہے. اور پھر تیسری ایکسٹرا آرڈنری تھنگ, ایکسٹرا آرڈنری سے مراد میری یہ کہ یہ کبھی پہلے میں نے 10 سال میں یہ بات نہیں سنی کہ گورنر سندھ عشرت اللہ آباد صاحب کے اوپر پریشر پڑتا ہے, اتنا پڑتا ہے. اور کہاں سے پڑتا ہے؟ الطاف بھائی سے پڑتا ہے, یا آپ کے پارٹی کے جو ہاٹ ہیڈز ہیں پارٹی کے اندر, میرا خیال ہے فشرز بھی ہو گئے ہیں, اور اس میں سے ایک گروپ شاید ایسے ہے کہ وہ چاہتا ہے کہ گورنر صاحب جو ہیں وہ الگ ہو جائیں, فارغ ہو جائیں, اور کوئی ہارڈ لائن گورنر لایا جائے. مگر اگر اور یہ اس پریشر کے تحت عشرت اللہ آباد صاحب نے سمجھانے کی کوشش کی ہوگی, ہمیشہ وہ ایک ذہین اور بڑے پیشنٹ کو مڈ وے ہمیشہ نکالتے ہیں جب لڑائی جھگڑے ہو رہے ہوتے ہیں. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ زرداری صاحب کی بھی ہمیشہ یہ کوشش رہتی ہے کہ یہ الائنس برقرار رہے, اور وہ اپنے ہاٹ ہیڈز کو سمجھاتے ہیں, اور ادھر عشرت اللہ آباد صاحب اپنے ہارڈ لائنرز کو سمجھاتے ہیں کہ ذرا ٹھہر جائیں پیشنس. اور ان کی نیگوسیشنز کے ذریعے زرداری صاحب کی اور گورنر صاحب کی نیگوسیشنز کے ذریعے راستے نئے نکلتے ہیں اور مرم پٹی ہوتی ہے. تو ان کا بہت پازیٹیو رول رہا ہے تھرو آؤٹ. اور ان کے اوپر جب پریشر آتا ہے تو وہ کسی اور طرف سے نہیں آتا, اپنی پارٹی کی طرف سے آتا ہے, یا اپنی پارٹی کے ایک سیکشن کی طرف سے. اور وہ اتنا پریشر آتا ہے کہ یہ کہتے ہیں ٹھیک ہے, پر اگر ایسی بات ہے تو میں ریزائن کر دیتا ہوں, تو وہ چل پڑتے ہیں اسلام آباد. اب اس صورت میں کہ وہ انڈر پریشر آ کے وہ جا رہے ہیں, حالانکہ انہیں بھی معلوم ہے, زرداری صاحب کو بھی معلوم ہے, تمہیں بھی معلوم ہے, مجھے بھی معلوم ہے, اور میرا خیال ہے الطاف بھائی کو بھی معلوم ہے کہ جب تک یہ فیصلہ نہیں ہوتا کہ الوداع قافلہ, مطلب خدا حافظ جائیے آپ اپنے راستے, ہم اپنے راستے جا رہے ہیں اور پھر دیکھ لیتے ہیں ایک دوسرے کو, اس وقت تک گورنر صاحب کا وہاں رہنا بہت ضروری ہے. اور اگر یہ فیصلہ ہو گیا تھا تو پھر ٹھیک ہے, گورنر صاحب چھٹی ہو جاتی ان کی, مگر یہ فیصلہ میرے مطابق وہ نہیں ہوا تھا. اور یہ ایک پش کیا جا رہا تھا, کچھ لوگ اس کو پش کر رہے تھے کہ ہم اس سچویشن میں آئیں. سمبولک بھی ہو سکتا ہے کہ بتا رہے ہیں کہ ہم اس لیول تک چلے گئے کہ ہم ریزائن کر سکتے ہیں. نہیں, سمبولک کتنا نہیں ہوتا, پریشر ضرور ہوتا ہے. آپ کبھی میٹنگز میں بیٹھیں, جب یہ بات ہو رہی ہوتی ہے, اتنے سخت جذبے ہوتے ہیں لوگوں کے, لوگ مارے گئے ہوتے ہیں. مطلب ہے کہ جس کا بندہ مارا گیا ہے, یا وہ تو نہیں دیکھتا کہ پیچھے کیا تھا, آگے کیا تھا, وہ تو کہتے ہیں انہوں نے مارا ہے, آپ یہ کریں, ہم یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے. اور اگر آپ کے پاس ہتھیار ہو, قوت ہو, پاور ہو, تو آپ کرنا بھی چاہتے ہیں. اس وقت جو بندہ ریسٹرین کرنا چاہتا ہے وہ ہمیشہ برا لگتا ہے, اور جو ہارڈ لائنرز ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کر دو, یہ کر دو, وہ کر دو, وہ ہمیشہ پاپولر ہوتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں گورنر صاحب پہ یہ پریشر آیا, گورنر صاحب اسلام آباد گئے, وہاں زرداری صاحب نے ان کا ایکسیپٹ نہیں کیا. میں سمجھتا ہوں بہت ذہین فیصلہ ہے گورنر صاحب کا کہ انہوں نے واپس لے لیا اپنا ریزگنیشن, اور زرداری صاحب کا کہ انہوں نے ایکسیپٹ نہیں کیا. اور اب وقت مل جانا چاہیے, جو لوگ زیادہ غصے میں تھے وہ ٹھنڈے ہو جائیں. اور الطاف بھائی نے بھی بڑی اچھی اسپیچ دی ہے آج, انہوں نے یہی کہا ہے کہ ٹھیک ہے ہم نہیں چھوڑ رہے آپ کو, مگر یہ نہ سمجھیے کہ ہماری کمزوری ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ کراچی میں رحمان ملک صاحب نے بھی اچھا رول کل رات کو ادا کیا, انہوں نے الطاف بھائی سے بات کی اور آج کراچی بھی چلے گئے. گورنر صاحب کا بھی بہت زبردست رول ہے, اور یہ جو ہاٹ ہیڈز ہیں پیپلز پارٹی کے, اے این پی کے اور ایم کیو ایم کے, ان کے اوپر لگام ڈالنی چاہیے. سیٹھی صاحب, یہ ویسے رحمان ملک صاحب بڑا اچھا کرتے ہیں, فائر فائٹنگ کو بڑی اچھی کر لیتے ہیں. ناظرین, اب جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو سیٹھی صاحب سے پوچھیں گے کہ فائر فائٹنگ تو ہو گئی, لیکن کیا یہ معاملہ ہمیشہ کے لیے
یہ ختم ہو گیا ہے؟ کیا اب ایم کیو ایم کے تحفظات دور ہو سکتے ہیں اور کیا پیپلز پارٹی انہیں دور کر سکتی ہے؟ اور یہ بھی سوال اٹھائیں گے ہم کہ سپریم کورٹ کے معزز جج صاحبان کو کیا انسیکیورٹی محسوس ہوئی، ان کے پاس ان کو کیا محسوس ہوا کہ کیا واقعی ایک جمہوری حکومت بھی وہ قدم اٹھا سکتی ہے جس کا انہیں شبہت ہے، جس کا میڈیا میں ذکر ہو رہا تھا؟ یہ سب بات کریں گے ہم ایک بریک کے بعد۔